السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے پیارے بھائیوں دوستو، اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد سوچنے کی بات یہ ہے کہ اس بات میں کوئی دو آرا نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نماز کے اندر ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان بھائی کے ساتھ پاؤں کے ساتھ پاؤں ملانے چاہئیں۔ لیکن ہم دوسری حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھول جاتے ہیں کہ جس میں انہوں نے فرمایا الدین الیسر، کہ دین آسان ہے، لیکن ہم لوگ اپنے دوسرے مسلمان بھائی جو ہمارے سے تھوڑا بہت اختلاف رکھتے ہیں ان کے لیے مشکل بنا دیتے ہیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کے دین کو مشکل بنانے کی وجہ سے آپ کا مسلمان بھائی ایک باجماعت نماز سے نفرت کر جائے۔ امید ہے آپ اور میں آئندہ سے اس بات کا خیال رکھیں گے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ترا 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 ترا